नाज़िर साहब अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। माशाल्लाह आज तो पूरे नाज़िर लग रहे हैं और वो कहते हैं ना कि बीमारी के भी अपने डायनेमिक्स होते हैं। वो आखिरी दफा बंदा भड़कता नहीं है, शोला जो ज्वाला बनता है। राइट माशाल्लाह, वाह यू आर लुकिंग गुड दो। हमारा आप हमेशा इसी तरह तरोताजा रहें, हम आपकी बातें सुनते रहें, आपकी कौम को बहुत जरूरत है। सर एक दो क्वेश्चन है आपको, मैंने चूंकि आपकी तबीयत भी सही नहीं है करनी है। ये पिछले दिनों एक लंदन की हाई कोर्ट से एक फैसला आया था जो आप भी जानते हैं, और उसमें मियां नवाज शरीफ का, और उसमें तकरीबन समझे कि 10 अरब का जो है वो जुर्माने की शक्ल में या शहजाद अकबर की अय्याशियों की नजर हो गया। कौम एक रोटी के लिए तरस रही है और हम वहां पे शहजाद अकबर की अय्याशियों को सामान प्रोवाइड करेंगे। क्या कहेंगे सर, ये क्या केस था? और ये इनकी नाहली है, इनकी नालायकी है, इनकी ये बुग़्ज़ नवाज है, इतना पैसा, ये क्या हालात है सर? और इसमें 3-4 चीजें और भी शामिल कर लें। ये जो आपको जो का है वो भी सब कुछ ठीक है जी, और एक ये भी है कि इनसिक्योरिटी भी है, अदम तहफ़्फ़ुज़ है जी। जरा देखते हैं कि किसी का कोई मामला हल हो सकता है, कोई पब्लिक के अंदर पजीराई हो सकती है, कोई शक पड़ जाता है, क्योंकि इत्मीनान का बाहमी इत्मीनान का फुकदान एस्टेब्लिशमेंट का, इमरान खान साहब का बावजूद है कि एक पेज पे है। जब वो देखता है कि किसी तरीके से उनसे कोई मुज़ाकरात होते हैं तो ये अपनी तगदो तेज कर देते हैं ताकि किसी तरीके से रिप्रोचमेंट ना हो सके। मेरा ख्याल है ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा स्थान है, लेकिन इससे आप अंदाजा लगाएं कि हम इखलाकी तौर पे किस हद तक बांझ हो चुके हैं, किस इखलाक बाख्तिगी का शिकार है कि इस मुल्क के अंदर 2 मौकों पे चू चरानी हुई। एक मौके पे जब रियाज मलिक साहब के पैसे पाकिस्तान वापस आए तो ऐसा चुप साध किया, ऐसा हुक आलम था कि जैसे पाकिस्तान को कोई डेथ वारंट मिले है, कोई पैसा नहीं मिल रहा, पाकिस्तान के साथ ज्यादती हो रही है। यही नैब, यही सारे कोई बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट सेशन में था। वो हमारे एक बतले हुर्रियत चीफ गुआरा किस्म का चीफ जस्टिस था जो अपनी धाक बिठाने के लिए जो कुछ उसने अपनी इज्जत भी तार की और पाकिस्तान के वकार के साथ भी खेलता रहा और पाकिस्तान का इंसाफ की धज्जियां उड़ाता रहा। वो भी सेशन में था, चुप कर गया। और अब जब दूसरा ये वाक़या आया है कि पाकिस्तान को जो 4-5-7 अरब जितने भी पाकिस्तानी कन्वर्जन है, मैंने तो भी की नहीं है, ठुक गए हैं। और ये एक ऐसी चीज है कि इसके ऊपर नैब के चेयरमैन को फौरी तौर पे उनके खिलाफ उनको अरेस्ट कर लेना चाहिए था। बिल्कुल। लेकिन आपको पता है कि पाकिस्तान में क्राइसिस ये है कि जो इस वक्त निज़ाम चल रहा है जी, उस निज़ाम के अंदर बस ठीक है, आप जिसको मर्जी अंदर डाल दे, ख्वाजा आसिफ साहब को अंदर डाल दे, राना सुनाला साहब को ड्रग में डाल दे, हनीफ अब्बासी को एफिड्रीन में डाल दें, हमजा शहबाज साहब को और शहबाज शरीफ साहब को टीटीओ में डाल दे, इमरान खान साहब की टीटीए लगी हुई हैं उनको कोई पूछ नहीं रहा पार्टी फंडिंग केस के अंदर, और ज्यादा भयानक किस्म की लगी हुई है, ज्यादा मुजरमाना लगी हुई है। तो मेरा ख्याल है कि जी आप इस तरह की बात के बारे में तजियो औकात है ये सोचना ही। मैं तो यकीन जानू ना कोई अपना वीलॉग किया, ना किसी का किया, ना मुझे इनसे कोई तोहफा आता है, क्योंकि ये तो होता है जिनमें मोरालिटी नाम की कोई चीज होती है, कोई मोरालिटी है ही नहीं। इखलाकी कदरें पामाल हुई हैं और वैसे ही बस ठीक है। मेरा ख्याल है कि मुझे खुशी एक ही बात की है कि एस्टैब्लिशमेंट ने जो इतनी तगो दो के बाद और इतनी मेहनत के बाद एक शाहकार ढूंढा है, अल्लाह ताला के फजल व करम से खान साहब उन्हीं के गले में पड़ा हुआ है। आज की बात शायद कुछ मुख्तलिफ हो, लेकिन आने वाले चंद महीनों में ये इन्हीं के गले का ढोल है जो इनको बजाना पड़ेगा और इन्हीं को निपटेगा इमरान खान साहब या इसका सारा निजाम। ये बिल्कुल दुरुस्त बात है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं रियल क्विक। हजारा में जो रोड्स ब्लॉक हुई हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो हजारा की किलिंग के बारे में।
एक बेहिस आदमी और पत्थर दिल इंसान इमरान खान साहब वहां पे उनको जाना था, नहीं गए। क्या उनका अपना डिसीजन है या शेख रशीद साहब का इसमें मर्जी चीज है, या खौफ है इमरान खान साहब को अवाम उनसे इस तरह के क्वेश्चन करेंगे और शायद वहां पे उनका जो है वो बेइज्जती भी हो जाए? तो क्या एलिमेंट है इसमें कि वो इस खौफ से नहीं जा रहे कि अवाम का जो गम गुस्सा है उससे डर के, या वो वैसे ही पत्थर दिल इंसान है, बेहिस है, या शेख रशीद साहब कुछ उनको मशवरा दे रहे हैं? मेरा ख्याल है कि जो मैंने तो आज अपने व्लॉग में यही बात की है कि वो अंदर से खौफजदा है, क्योंकि उनको ये पता है कि ये हुकूमत को पता होता है कि जी जो कुछ हो रहा है तो उसके जो रिट ऑफ द गवर्नमेंट है वो अरोड़ हुई है। तो चुनाचे वो नहीं चाहते वो जाए तो वहां पे कुछ तल्ख गुफ्तगू हो कि इमरान खान साहब के अंदर तो एक जो फ्रेंडली इंटरव्यू होता है, कभी आप देखें जो कि फिक्स होता है, कोई पिछले 20-22 साल से उनसे कोई एक ऐसा सवाल किया जाए जिसमें कॉर्नर हो रहे हो या उनकी जात के ऊपर ऐसी बात है जिसका उनका जवाब ना हो, तो तल्ख हो जाते हैं और वो बिटर हो जाते हैं। और वो तकरीबन जो है एक तो उसका जो जिसको कहना चाहिए कि उनके लहजे के अंदर एक तुरशी आ जाती है। तो और जरा आपने पिछले दिनों देखा है कि 2-3 महीने पहले जब पीडीएम की मूवमेंट अभी नहीं चली थी, जब उसका आगाज नहीं हुआ था, तो एक गुमान था कि जी एस्टेब्लिशमेंट जो है वो उनको किसी न किसी तरीके से आड़े हाथों ले रही है, जो उनके लिए एक निज़ाम जो है उसकी एक ऐसी बुनती हो रही है कि जिसमें शायद बुजदार को भी उन्हें पकड़ना है और बाकी भी उन्हें कुछ थोड़ी तब्दीलियां करनी है और इमरान को मजीद रेन इन करना है या लगाम देनी है। तो आपने देखा होगा कि पूरा जो उनका एस्टेब्लिशमेंट का जो एक पूरा एक ब्रिगेड जो मीडिया, चूंकि आप ये समझे कि 100% ये एस्टेब्लिशमेंट के का कंट्रोल है पाकिस्तान में। तो इमरान को जब उनके इमरान खान साहब की कोई सपोर्ट हो रही होती है तो ये उनको ये सहूलत जो है थोड़ी देर के लिए दी जाती है। तो आपने देखा होगा कि जितने एस्टेब्लिशमेंट के हरकारे हैं जो कई मेरे साथ भी बैठे होते हमारे प्रोग्राम्स में, उन्होंने देखा उन्होंने किस तरह इमरान खान पे भी कोई तनकीद शुरू कर दी, बुजदार साहब पे भी एक कड़ी तनकीद पहले 2 साल से कर रहे हैं। तो ये उसके जवाब में इमरान खान साहब कितने तल्ख हो गए थे। इतनी तनकीद जो मीडिया उनको पता था कि उधार में मिला हुआ उसकी नहीं बर्दाश्त कर सके थे। तो पहली बात तो यह थोड़ी सी तनकीद भी नहीं बर्दाश्त कर सकते। और हजारा के अंदर उनको पता है किसी ने अगर थोड़ा सा कह दिया शहबाज गिल साहब आज निकले, तो उनके ऊपर आपने देखा नहीं कि गाड़ी के ऊपर लोगों ने कैसे उनकी गाड़ी को थप्पड़ मारे और किच्चे मारी और बुरा भला का। तो ये इनको पता नहीं कि पब्लिक के अंदर निकलेंगे तो उनके लिए ऐसा याद तंग रहेगा। दूसरा बात यह कि ये लोग हैं जिसमें इनके अंदर कोई अपनी बातों का पास नहीं है। इमरान खान साहब के 2012 के अंदर जो हजारा कम्युनिटी पे पहला वाक़या हुआ, फिर 2013 के शुरू में मेरे ख्याल जनवरी में हुआ था या 2012 के दिसंबर में वो भी हुआ था। तो हर 3-4 वाक़यात के बाद उनके जो बयानात थे, वहाँ जो उनके स्टेटमेंट्स थे, जो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, जरदारी के ऊपर बेईमाना हमले थे कि ये लोग जो है ये पैसा खाने में इंटरेस्टेड हैं, ये लोगों का गम नहीं जानते, ये अब ये मेरी हुकूमत आ गई तो मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा कि ये गैर मुल्कियों का हाथ है। अल्लाह के काम है जी, देखें कि जिस चीज में है अल्लाह वो काम करा रहा है। इधर जो हमला हुआ नहीं, इधर से सबने कहना शुरू कर दिया कि इंडिया ने कराया भी इंडिया ने होगा, मुझे तो उसमें दो राय नहीं है, क्योंकि बारह उनके पीछे हमारा दुश्मन जो है वो हमारे ऊपर कोई बार खाली नहीं जाए, खता नहीं होने देगा, जब भी मौका मिलेगा करेगा। लेकिन इनको अपनी अल्फाज जो खाने पड़ रहे हैं। तो एक तो वही है कि जो इन्होंने किया था कि कोयटा पहुंच भी गए थे जनवरी 2013 में और वहां नंबर टांगने के लिए, तो उसमें भी उसी का पास का जाते, वो दोगलापन ना आता तो चले गए। अब वो बुला रहे हैं, वो मिन्नतें कर रहे हैं, वो कह रहे हैं जी हजूर पीडीएम वाले तो आपसे इस्तीफा मांग रहे हैं, हम तो आपको एज ए वजीर आजम बुलाना चाह रहे हैं। लेकिन वो आने से जाने से कासर शायद जाना पड़ जाए, क्योंकि अगर आज उनकी जो अपनी उन्होंने खास तौर पे अली जैदी और जुल्फी बुखारी और इन सबको भेजा कि शायद फिरका वारियत के बहाने या एक
ان کے ایک ہم آہنگی ہے اس کے بہانے کیا جائے. لیکن جو لوگ ہرٹ ہیں, جو وہ لوگ بڑے کلیئر ہیں, انہیں بڑے ادب اور بڑی مسکین سی کمیونٹی ہے جی ہزارہ جی جی پاکستان میں, اس کی تو ایک ہسٹری ہے, اور وہ بیچاروں نے بڑے طریقے سے ان کو ٹال دیا. لیکن یہ ان کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ اپنے موقع پہ ڈٹے ہوئے تھے. تو یہ کچھ کر لیں جی. اب حالات جو ہے نا, البتہ میں تو دعا کروں کہ اللہ کرے اس سے زیادہ بگڑے نہیں. لیکن یہ وہ کہتے ہیں نا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی قوم پہ عذاب لاتا ہے تو ایک عذاب کی یہ بھی ایک قسم ہے کہ نااہل اور نالائق لوگوں کو حکمران بنا دیتا ہے. سب ایک کوئک ہے اسی آپ کی بات سے کہ پاکستان کے اندر کوئی ایسی چیز ابھر رہی ہے کہ کوئی انارکی یا بلڈ شیڈ کی کوئی ایسی امید ہوتی جا رہی ہے کہ حالات اس طرف جا رہے ہیں. کوئی تھوڑا سا آپ کو ہے اسمیل اس بات کی کوئی ایسا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک بات ذہن میں رکھیں, یہ ہماری تقریباً 67 ایئر سے پاکستان کی جو ہے نا جو سیاسی اکھاڑ پچاڑ کی یا عدم استحکام کی جو تاریخ ہے وہ چل رہی ہے, اس میں ایک چیز بڑی کامن ہے کہ جب بھی آپ کسی حکومت کے خلاف تحریک چلاتے ہیں تو انڈیا اور امریکہ جو ہے وہ اپوزیشن کے ساتھ ہوتا ہے, ہونا بھی چاہیے. جب عمران خان صاحب جب چلا رہے تھے تحریک اور ہماری جری جو ہے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ چلا رہی تھی, تو یہ سارے لوگ جو تھے نواز شریف کی حکومت کو اکھاڑنے پچاڑنے میں وہ مؤثر تھے. جے آئی ٹی کے 10 والیوم جو ہیں وہ ابو دھابی میں تیار ہوئے تھے, اور 10 والیوم نمبر 10 سعودی عرب میں ہوا تھا. اور یہ اب جو لوگ ان ملکوں کو جانتے ہیں, تھوڑا سا اس کا ادراک ہے, وہ آپ کو اس بارے میں آپ سے بات شیئر کریں گے کہ وہاں پہ کسی بینک اکاؤنٹ کو ایک معلوم کرنا جو ہے کسی ناممکن بات ہے کسی کا بینک اکاؤنٹ معلوم کر سکیں. خدا یہ کہ آپ کو انہوں نے آپ کے کام کی انفارمیشن دے دی, اور پھر سعودی عربیہ نے بھی ایک والیوم تیار کر کے دے دیا جو کہ حکومت پاکستان کو امبیرس کرنا تھا. لیکن اگر اس سے بھی کام نہ چلے تو یہ اکاؤنٹ جو ہے اس کو جو ہے اس کو آپ والیوم 10 کو بھی استعمال کریں. ٹھیک ہے جی. اب یہ جو ایک ایسی کیفیت ہے کہ جس میں اگر اب آپ نے کیا تو اس میں دو رائے نہیں ہے کہ انڈیا اور امریکہ ہی سے ڈالے گا, کیونکہ اس ملک کے اندر افراتفری پھیلانا ان کے لیے بیات کا کام ہے. اس ملک کے اندر جو 1950 کی دہائی میں مسائل تھے وہی موجود ہیں, جو 60 کی دہائی میں مسائل تھے وہی موجود ہیں. ہر 4-5 سال بعد نیا مسئلہ پیدا ہوتا ہے, اور اکومولیٹڈ مسئلے اب درجنوں میں ہو چکے ہیں. فرقہ واریت جو کہ میرا خیال ہے 30-35 سال 40 سال پہلے اس کا اتنی انٹینسٹی نہیں تھی, ہمیں تو ہمارے اسکول فیلو کا پتہ ہی نہیں ہوتا تھا وہ شیعہ ہے یا سنی ہے یا وہابی ہے. آج حالانکہ میں تو اسلامی کے طلبہ کے ساتھ پڑھائی کرتا تھا, اسلامسٹ تھا. اب ہر ایک کو پتہ ہوتا ہے کہ شیعہ کون اور سنی کون ہے. پھر پٹھان, پنجابی, اردو سپیکنگ ہم تو پڑھتے تھے, ہمیں تو نہیں پتہ ہوتا تھا کہ کون کون, اللہ کہ کوئی بچپن سے آپ ایک دوسرے کو جانتے ہو. کبھی اس میں تفریق نہیں ہوئی کہ لاہور کے اندر سارے لوگ رہ رہے ہیں کہ اس میں اردو سپیکنگ کون ہے اور پٹھان کون ہے. اب پتہ چلتا ہے یہ اس علاقے میں پٹھان رہ رہے ہیں لاہور میں, تو یہ وہ سارے علاقے ہیں. تو اس کو ہوا دیتی ہیں یہ بیرونی قوتیں. اور ہمارے ملک کے حالات میں تو ہمیشہ ایک بات کہہ کے تھک گیا ہوں, اور آج کی نہیں 15-20-25 سال سے, اور جب سے کالم لکھنا شروع کیا ہے بار بار لکھا ہے کہ حضور اس ملک کا کرائسس ایک ہی ہے, اور وہ ہے سیاسی عدم استحکام. اور آپ لوگوں کو سیاسی, آپ پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کو 67 سال تجربہ ہے حکومتوں کو گرانے کا اور بنانے کا, اور اس میں ان کو اتنی مہارت حاصل ہے کہ یہ کن فیکون, اللہ نے اپنے لیے ٹرم استعمال کیا ہے, اسٹیبلشمنٹ پاکستانی حکومتوں کے بارے میں استعمال کر سکتی ہے. 1-2 دفعہ ان کو وقتی ناکامی بھی ہوئی 88 کے اندر بے نظیر ان سے جیت گئی ہے, تو یہ پیچھا نہیں چھوڑتے. 2 سال بعد اس کو گرا دیا, جیسے شکاری کے پیچھے پھرا ہوتا ہے اور جنگل میں کسی نہ کسی کونے میں جا کے پھنسا لیتا ہے. پھر 2014 میں نواز شریف کو بھی یہ گرانے کے لیے آئے تو نہیں گرا, لیکن گرا لیا بالآخر آ کے 2017 میں. اس میں رزالٹ بڑا اچھا. لیکن ایک چیز ساتھ اور بھی مستحکم ہے کہ حکومت نہ چلانے میں بھی ان کو مہارت ہے, ان کو ناکام حکومتیں کرنے کا بھی بڑا تجربہ ہے.
انہوں نے کوئی 15-20 نظام ٹرائی کیے ہیں, 3-4 ماشاءاللہ ہیں, کوئی پس پردہ کیا ہے, کوئی کھل کے ساتھ مل کے کیا ہے, ایک نیا نظام اب دیا 2018 میں ہائیبریڈ قسم کا. تو اس کے سارے نظاموں کا رزلٹ ایک ہی نکلا ہے, حکومت نہیں چلی, کچھ چلتی نہیں ہے, کچھ یہ چلنے نہیں دیتے جو چل رہی ہوتی ہے. پتہ نہیں پاکستان کا ہم درد ہے, ہم تو سمجھتے ہیں محافظ ہیں, ہمارا تو تکیے نہیں پہ ہے. اگر یہ اپنے پاکستان کے اندر ماسا یہ حال ہو رہا ہے تو خدا نہ خواستہ اللہ کرے کہ پھر یہ نہ ہو کہ ان کی استعداد جو لڑنے کی وہ بھی کم ہو جائے, وہ تو ختم اور خطرناک بات ہوگی. تو میں تو بڑا ورڈ ہوں پاکستان کے بارے میں, کیونکہ اب تو چیز کھل گئی ہے, ہر چیز کے اندر کھل کے ہیں. ضلع لیول کے اوپر تو وہاں پہ کوئی میجر صاحب بیٹھے ہوں گے, ڈویژن لیول پہ کرنل صاحب بیٹھے ہوں گے, سیکٹر کمانڈر جذباتی ہو جائے تو آئی جی کو اٹھا لیتا ہے. تو اب میں تو مجھے سمجھ نہیں آتی اب بندہ کس کو سمجھائے. یہ لوگ سمجھدار ہیں, آہ بکار کرتے ہیں, شاید آپس میں بیٹھے سر جوڑ کے بیٹھے. ہمارے لیے اپنے لیے سوچ لیں کہ پاکستان بہرحال ان کے لیے تو زیادہ ایک بینیفیشری ہے پاکستان, اور ان کے فوائد اس میں زیادہ ہیں, ہمارے بھی ہیں. اللہ نے اتنا خوبصورت ملک دیا ہے, بڑی کس محنتوں سے, اگر ایک دماغ نہ ہوتا کہ اعظم محمد علی جناح کا تو یہ ملک کبھی کبھی ملنا ہی نہیں تھا. بالکل نہیں. نہیں صاحب, پچھلے دنوں آپ سے ملاقات ہوئی تھی مولانا فضل الرحمان صاحب سے, اور میری آواز آپ کی بالکل, مجھے یہ سوال مجھے بالکل میرے تک نہیں پہنچا, کاٹ کے میں خیال کوئی وائی فائی سگنل آپ میں ویک ہو گیا, میرا تو ٹھیک ہے, آپ کے کچھ یہ دوبارہ دہرا دیں پلیز, میرا خیال ہے کہ تھوڑا سگنل ویک ہو گیا. خالصہ نہیں آ رہی آواز کٹ رہی ہے میرے تک, ایک حرف نہیں آپ کا پہنچ پا رہا. میری آواز آ رہی ہے؟ میرے لنک کے اندر پرابلم, مجھے ابھی کوئی آواز نہیں آ رہی, ایک لفظ نہیں سمجھ آیا. تو آپ ادھر ہی ایک سیکنڈ تاکہ اپنے آپ کو دیتا ہوں کیا ہے. نہیں صاحب, آواز آ رہی ہے ابھی؟ نہیں صاحب, میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی ہیلو, جی آواز آ رہی ہے میری؟ ہیلو جی جی, میں دوبارہ ملاؤں نمبر؟ جی جی یس, میں دوبارہ ملاتا ہوں. اوکے اوکے. بیٹری بھی ڈاؤن ہونا چاہیے. اگر میری آواز ناظرین تک پہنچ رہی ہے تو یہاں پہ لکھ کے مجھے بتا دیں عادل ممتاز کہ میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے. کوئی دوست جو ہے لکھ کے بتا دے کہ اگر میری آواز جو ہے آپ تک پہنچ رہی ہے. نیازی صاحب واپس آتے ہیں, ان کو میری آواز نہیں جا رہی تھی, تو مسٹ بی اے سگنل پرابلمز. تو اگر میری آواز آ رہی ہے کسی کو تو اگر لکھ کے بتا دے تو. اچھا, بہت شکریہ عادل. سر میری آواز ابھی آ رہی ہے آپ کو؟ ہیلو جی آواز آ رہی ہے سر؟ جی اب آ رہی ہے. اب آ رہی ہے. نیل صاحب, میرا کوشچن یہ تھا کہ پچھلے دنوں آپ کی ملاقات ہوئی مولانا فضل الرحمان سے,
کچھ بتانا پسند کریں گے کہ ان کا ڈیمینر کیا تھا, ان کا جو آنے والا فیوچر وہ ان کی جو ہوپس تھیں اس کو آپ نے کیسے آبزرو کیا, ان کے ساتھ تھوڑی سی بات کا اگر ہمیں خلاصہ بتا دے تو تاکہ وہ وہ چودھری پرویز الہی صاحب نے سے کسی نے پوچھا تھا کہ وہ کون سی بات ہے, وہ اصل بات کون سی ہے جو آپ نے وعدہ کیا ہے. ہو سکتا میں وہ بتا دوں تو پھر تو بات ہی کوئی نہیں رہتی. تھوڑا سا اصل میں دیکھا نا جی باتیں اصل میں میرا تو خیال تھا میں جنرل باتیں کرنے جاؤں گا, لیکن چونکہ مجھے اصل میں یقین جانوں کہ نہ تو بالکل انکوزیٹو ہوتا ہوں اس معاملے میں جی, کیونکہ میرا خیال ہوتا ہے کہ پارٹیوں کی اپنی ایک پالیسی ہوتی ہے, کچھ سارا کچھ ہوتا ہے, اور نہ میں کوئی زیادہ جو ہے پوچھتا. میرے اپنے انداز انالیسز ہوتے ہیں, کئی دفعہ میں ان کو کنفرم کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ وہ کنفرم ہو جائیں. ٹھیک ہے. اچھا مجھے ہوا یہ کہ میں جو کچھ میرے ذہن میں تھا وہ انہوں نے اس کو انڈورس کیا اور تائید کی. اچھا, اب میں 2-3 چیزیں کہتا ہوں کہ یہ بات میں چونکہ ویلاگ میں کہہ بھی چکا ہوں, اور پھر میں نے مولانا کے حوالے سے بھی کہا کہ جس دن انہوں نے اسٹریٹجی بنائی تھی تو میں نے اسی دن ہی اسے کہا تھا کہ ان کی جو پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے ورکیبل نہیں ہے. لاہور کے جلسے کو میں نے مریم بیوی کو فون کر کے کہا, میں نے کہا یہ آپ نے لاہور کے جلسے 13 دسمبر کو رکھا ہے, یہ بالکل ورکیبل نہیں ہے. یہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ یہ بڑا ہوسٹائل ویدر ہے, اور یہ ورکرز جو ہوتے ہیں ان سے بدلہ نہیں لیا جاتا. میں نے مثال بھی دی, اور کئی دفعہ میں اپنے اس میں کہہ چکا ہوں کہ 22 جون 2011 کو تحریک انصاف نے اپنا لاہور کا جلسہ رکھا. میں اس وقت دل و جان سے عمران صاحب کے ساتھ تھا. عمران صاحب کا چونکہ میرے پہ ایک فیت تھا, حالانکہ میں تحریک انصاف کا ممبر نہیں تھا, نہ میں ان کی کسی کمیٹی میں بیٹھتا تھا, لیکن کوئی بڑا فیصلہ ہوتا تو اپنے سینئر کو کہتے تھے کہ میرے سے ضرور ڈسکس کر لیں. ان کا مجھے تھوڑا سا معاملے میں اعتماد تھا. وہ میرے پاس آیا اپریل کے اندر کہ ہم نے 22 جون کو لاہور میں جلسہ کر رہے ہیں, تو مجھے غصہ آ گیا. میں نے انہیں بڑا لان تان کیا, زدوکوب کیا. عمران خان صاحب کو میں نے بڑا غصے میں ٹیکسٹ کیا کہ آپ لوگ کیا بالکل اسٹوپڈ قسم کے لوگ ہو, میں آپ کے ساتھ کیا کروں. اس سے میری بےتکلفی تھی, میرے پاس یہ گنجائش تھی. اور جب یہ بات دوبارہ جب ان کو ریپیٹ کرتے دیکھی, میں نے ان کو کہا جی کہ آپ کے پاس, اب میں یہ بھی دیکھ رہا تھا کہ یہ شاید سینٹ سے پہلے کو کھڑا کرنا چاہتے ہیں, تو اس میں بھی گنجائش یہ تھی کہ میرا یہ خیال تھا کہ ان کو یہ جنوری کے آخر میں اور فروری میں جا کے سارے جلسے کرنے چاہیے. دوسرا بڑے شہروں کے جلسے میرا اپنا خیال تھا کہ یہ جب بھی کرے آخر میں کریں. لاہور کے جلسہ پیک ہونا تھا. اب مجھے بتائیں یہ لاہور کا جلسہ کر کے تو ٹیکنیکلی سیاسی طور پہ یہ فارغ ہو چکے ہیں. یہ میں نے مولانا کو بتایا, یہ بات میں ان کو بتائی. تو اس وقت چونکہ مریم کے پاس ایک اللہ نے بہت سی صلاحیتیں دی ہیں, لیکن کچھ چیز ایسی ہوتی ہیں کہ جو پولیٹیکل ورکر یہ لوگ نہیں رہے, تو ان کو چیزوں کا پتہ نہیں ہے, اور ہم لوگ چونکہ پولیٹیکل ورکر رہے ہیں تو اس لیے میرے ذہن میں تو فوراً آتا تھا. تو مجھے انہوں نے کہا جی آپ فکر ہی نہ کریں, 31 دسمبر سے پہلے سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. اچھا اب ہمارے پاس کچھ زیادہ اطلاعات نہیں ہوتی, تو فوراً میرا خیال گیا کہ ہو سکتا ہے کہ بیک گراؤنڈ میں کچھ اور بھی چیزیں چل رہی ہو, کوئی بیک ڈور پالیٹکس بھی چل رہی ہو, بیک چینل پالیٹکس بھی چل رہی ہو. چنانچہ میں نے اسی پہ رلائے کیا. پھر انہوں نے میں نے کہا ایسا کرو کہ یہ 25 یا 30 دسمبر ہی کر لو, کیونکہ لاہور کا جلسہ آپ کا جو ہے وہ آپ نے یہ جلسہ گیم چینجر ہو سکتا ہے. اس کو حالات کے حوالے نہ کرو, اس کو ون آف جلسہ نہ کرو. فار دیٹ میٹر کراچی کا بھی, فار دیٹ میٹر پشاور اور کوئٹہ کا بھی. لیکن اب کیا لیکن میرا خیال ہے کہ اس باوجود سیاسی جماعتوں میں کوئی حرج نہیں ہے کہ کوئی پالیسی چینج کر لے. حالات چینج ہو جاتے ہیں, ویریبل چینج ہو جاتے ہیں. کوئی کل کو بہت بڑا خدا اللہ نہ کرے کوئی زلزلہ آ جاتا ہے, مثلا یہ تو ابھی تو عام حالات ہیں. کووڈ-19 جو ہے وہ بڑی ایک اور بڑے ہنگامے کے ساتھ آتا ہے, تو آپ کو ظاہر ہے لامحالہ چیزیں چینج کرنی ہے. تو ایسی بات نہیں ہے. ایک چیز اگر انہوں نے قائل فائنل, باقی 2-3-4 باتیں وہ میں نہیں بتاؤں گا, لیکن ایک سجیشن میری تھی اور وہ میں اب آپ کو نہیں اس لیے بھی نہیں بتاتا ہوں کہ میرے گلے نہ پڑ جائے, کیونکہ یہاں پہ مجھے گھر بھی رات کو پہنچنا ہوتا ہے.
अच्छा सही बात है। नहीं, अगर ऐसी बात है तो आप अपने उसको ना नहीं पसंद करते बताना तो दैट्स नहीं, ऑलराइट। पसंद से ज्यादा आपको पता है पाकिस्तान के अंदर, अब आप जहाँ बैठे हैं वहां से मैं बैठा होता तो इससे ज्यादा शायद बोल लेता। लेकिन ये है कि मेरा अपना ख्याल है कि मैंने अपने व्लॉग में पहले भी कहा था कि, और तब मेरा ख्याल था कि इनके अंदर ये शायद करंट चल रहे हैं, तो मैंने तो उसको कई दफा शुरू में बताया, बल्कि शायद अपने एक आध टीवी प्रोग्राम में बताया कि जी प्रोग्राम बन रहा है आज से महीना डेढ़ महीना पहले, कि प्रोग्राम बन रहा है कि जी 2 धरने होंगे, एक रावलपिंडी में होगा और इस्लामाबाद में होगा। फजल रहमान साहब लीड करेंगे केपी से, और वो रावलपिंडी पहुंचेंगे, और इधर जो मुस्लिम नून है या वो चल से लीड करके इस्लामाबाद पहुंचेगी। तो यही बात इसी कमों पे ऐसी बात हुई है। आज हमें कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम से हम फेस कर रहे हैं। न्याजी साहब हमारे साथ थे, कनेक्शन कोई इतना अच्छा नहीं था, लेकिन बरकफ ये है कि हम न्याजी साहब से भी माजरत खा हैं कि वो हमारे साथ लाइन पे थे और हमें अच्छी इंफॉर्मेशन दे रही थी। उनसे हमेशा बात करने का मजा आता है, और उनकी मौलाना फजल रहमान से जो मुलाकात हुई थी उसके मुतल्लिक हम बातचीत कर रहे थे। इंशाल्लाह हम फ्यूचर में ज़रूर बातें करेंगे। आज के लिए हम माज़रत ख़्वाह हैं कि आज जो प्रोग्राम जो है इसमें कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से ये स्टार्टिंग से ये प्रॉब्लम शुरू हुई थी। तो लेकिन ये है कि हमने बहुत कोशिश की कि प्रोग्राम में डिसकंटिन्यू ना आए और प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाए। ये प्रॉब्लम्स की बाकी ये कुछ हो रहे हैं, तो हम के लिए भी हम किस तक